السلام علیکم، یہ آج بچخانہ جوگر تھا، ٹھیک ہے، بچخانہ جوگر۔ اچھا، جو بھائیوں نے آڈر دیا تھا ان کا مال پیک ہو رہا ہے آج، ٹھیک ہے، دیکھتے جاؤ۔ یہ بورا ہم نے ڈبل کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، بورا سنگل نہیں لگاتے ہیں تاکہ مال خراب نہ ہو، ڈبل بورے کے اندر مال ڈالتے ہیں۔ مال دیکھتے جاؤ، کافی لوگ یہی پوچھتے ہیں کہ آپ لوگ مال کس طرح گنتی کرتے ہو، بورے میں کس ٹائپ کا ڈالتے ہو آپ۔ تو مال ابھی دیکھتے جاؤ، یہ آپ لوگ کے سامنے ہے، اس ٹائپ کا ہم گنتی کرتے ہیں اور اس ٹائپ کے بورے میں ہم ڈالتے ہیں۔ دیکھو ابھی گنتی۔ اچھا جی، پرائز کے حوالے سے میں بتاتا چلوں، پرائز جو ہے ان کا بہت ہی بہت ہی بہت ہی بہت ہی مناسب پرائز ہے، ٹھیک ہے۔ جو بھائی آپ لوگوں کو 350 کا دے گا تو آپ کو انشاء اللہ تعالیٰ 320 کا ملے گا، جو بھائی 300 کا دے گا تو اسے بھی ہم کم ریٹ میں دیں گے، آپ لوگ کو اسے بھی کم ریٹ میں دیں گے، ٹھیک ہے۔ مال دیکھو ماشاء اللہ بہترین ہی مال ہے، ٹھیک ہے، بچکانا بہت ہی بہترین مال ہے، مال بہت ہی اچھا مال ہے، بہت ہی مناسب ریٹ کے اوپر آپ لوگوں کو ملے گا، ٹھیک ہے، کیونکہ بہت ہی بڑا اسٹاک ہم نے منگایا ہے، ٹھیک ہے، تو ہم کو بھی اچھے ریٹ میں ملا ہے، تو آپ لوگوں کو بھی انشاءاللہ ہم کم ریٹوں میں دیں گے، ٹھیک ہے۔ جو بھائی آپ کو بچخانہ 400 کا دے گے ہم آپ کو اسے کم ریٹ میں دیں گے، جو بھائی 350 کا دے گا ہم اسے بھی کم ریٹ میں دیں گے، ٹھیک ہے۔ جو بھائی آپ کو 330 روپے کا دے گا تو ہم اسے بھی کم ریٹ میں آپ لوگوں کو دیں گے، ٹھیک ہے۔ جس بھائی کو بھی آڈر کرنا ہو، اسکرین کے اوپر نمبر ہے واٹس ایپ کا، واٹس ایپ پر میسج کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ بہت ہی مناسب ریٹ کے اوپر آپ لوگ کو بچخانہ جوگر، بڑا جوگر، اسنیکرس، بچخانہ اسنیکرس یہ آپ لوگوں کو ملیں گے، ٹھیک ہے، بہت ہی مناسب ریٹوں میں۔ اتنی ہم آپ کو گارنٹی دیں گے کہ باقیوں سے 10 روپے، 20 روپے، 30 روپے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہم سستا دیں گے، ٹھیک ہے۔ ویڈیو کو لائک بھی کرنا اس بات پر، اور ویڈیو کو شیئر بھی کرنا، اور چینل کو سبسکرائب بھی کرنا، ٹھیک ہے۔ جس بھائی کو بھی آڈر کرنا ہو آڈر بھی کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ مال آپ لوگ دیکھتے جاؤ، بہت ہی اچھا مال ہے، بہت ہی اچھا مال ہے، ٹھیک ہے۔ دیکھو ماشاء اللہ، یہ کئی بھائیوں کے آڈر تھے تو وہ ہم پے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ کہیں بھائیوں نے آڈر دیے تھے تو اچھا، اس کے اندر جب ہلکے پیس جا رہے تو وہ میں ہٹا رہا ہوں، ٹھیک ہے، اس کے اندر میں نہیں ڈال رہا ہوں۔ ویڈیو کو لائک بھی کرنا، چینل کو سبسکرائب بھی کرنا، ویڈیو کو شیئر بھی کرنا، ویڈیو کو شیئر بھی کرنا۔ ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، انشاء اللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوئے گا۔